बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जंजुआ। अगर ये बात कही जाए नाज़रीन कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो जमात थी उसको ना सिर्फ हाईजैक कर दिया गया है बल्कि इसके साथ वो सलूक किया गया जो माजी में MQM के साथ किया गया, जो माजी में पीपल्स पार्टी के साथ किया गया, जो इस वक्त नून लीग के साथ भी इसी तरह का एक सलूक हो रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो जमात थी बहुत खूबसूरती से जो पाकिस्तान का इस्टेब्लिशमेंट है, ये जो स्क्रिप्ट है वो स्क्रिप्ट राइटर है वो कामयाब होता हुआ नज़र आ रहा है। उसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इस तरह से फूट डाली कि इमरान खान को जेल में बंद करके और वहाँ से बयानिया कुछ आता है और बाहर आके बयानिया कुछ दिया जाता है। और ये लग रहा है कि इमरान खान को जो उसके हक़ में फ़ैसले होने चाहिए, जो उसके हक़ में बात जानी चाहिए, उसको कहीं ना कहीं से इग्नोर किया जाता है, उसको कहीं ना कहीं से नज़रअंदाज किया जाता है और वो बात ज़्यादा इस्टेब्लिश की जाती है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ज़ाती जो उनका नज़रिया है, जो उनका विजन है, उससे नुकसान दे सकता है, लेकिन आम आवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जा रही है। मैंने इसका जो कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ वही सलूक किया जा रहा है बल्कि किया जा चुका है जो MQM के साथ किया गया या पीपल्स पार्टी के साथ, ये इसलिए कहा कि MQM भी वो जमात थी जिसे इल्ताफ़ हुसैन लीड कर रहा था और इल्ताफ़ हुसैन का भी अपना एक नज़रिया था, उनके साथ भी जुल्म, ज़्यादती, नाइंसाफ़ी होती थी। हम बहुत अरसे तक ये समझते रहे कि इल्ताफ़ हुसैन शायद गद्दार है, रा का एजेंट है, लेकिन अब पता चला कि उसके साथ भी वही कुछ हुआ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुआ और हो रहा है। इल्ताफ़ हुसैन को उसकी जमात को इसी तरह से पहले पाबंद किया गया, उसे मजबूर किया गया कि वो बाहर जाए, उसने कंप्रोमाइज़ नहीं किया और फिर करते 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 ये हुआ कि उस जमात के दो हिस्से कर दिए गए। एक का नाम पाकिस्तान की MQM रखा गया और एक का नाम लंदन की MQM रखा गया। अब वो जो पाकिस्तान की MQM थी वो कंप्रोमाइज़ लोग थे जो MQM के अंदर से आए थे, लेकिन उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के बयानिए या उनके कहने पे लब्बैक कहा और फिर वो पाकिस्तान के साथ नाम से MQM के नाम से वो काम करने लगे और उनका मकसद से ये था कि वो इल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ हों और जितने राज शाज वो जानते हैं वो सारे के सारे इल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ बयान करें। इसी तरह से पीपल्स पार्टी के साथ भी कुछ ऐसे ही किया गया कि वो जो ओरिजिनल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी जिसको जुल्फ़िकार अली भुट्टो या उनकी बेटी बेनज़ीर की से पहचाना जाता था, वो लीड करते थे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो लोग थे, रहनुमा थे, कारकुन थे, जियाले थे, वो भी बड़े मोतबर थे, बड़े पढ़े लिखे थे और बड़ी गहरी नज़र थी और मुल्क के लिए उनका भी बड़ा अच्छा कंट्रीब्यूशन था। लेकिन बेनज़ीर की शहादत के बाद और उसके बाद जिस तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे जरदारी ने कब्ज़ा किया और कब्ज़ा करने के बाद फिर दो ग्रुप बन गए। एक ग्रुप वो जो बेनज़ीर या भुट्टो की लेगेसी को लेकर चलता है और दूसरा ग्रुप जो जरदारी के साथ है, जो नाम बेनज़ीर भुट्टो का और जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नाम तो बेचते हैं, उनके नाम से अपनी पॉलिसीज़ और उनके नाम से सियासत तो करते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर वो ना जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मंशूर को मानते हैं और ना ही बेनज़ीर के किसी नज़रिए को मानते हैं। ज़ाहिरी तौर पे वो मानते हैं लेकिन अंदरूनी तौर पे इन्हें इससे कोई गर्ज नहीं है, क्योंकि मुल्क बिकता रहे, टूटता रहे, तबाह होता रहे, बर्बाद होता रहे। यहाँ पे तालीम सेहत कोई किसी किस्म की वो नहीं। यहाँ तक कि बिलावल भुट्टो को एक कठपुतली सी मुजस्मा सा बनाकर डुअल किस्म की करैक्टर दे दिया गया कि ये अगर इधर से गड़बड़ होगी तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के उस प्लेटफार्म से या उनके हाफ से खेलेगा और अगर उधर गड़बड़ होगी तो ये जरदारी के कैंप में आ जाएगा और जरदारी के कैंप से खेलेगा। यानी बिलावल भुट्टो वो करैक्टर है जो चाहे तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के कैंप से खेल सकता है, बेनज़ीर के कैंप से खेल सकता है, चाहे तो फिर बाद में जरदारी के कैंप में भी जा सकता है। तो ये वो बुनियादी बेसिक वो चीज़ थी जिसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नुकसान पहुँचाना था और फिर उसके बाद वो कामयाब हुए और आज उसका नतीजा सामने है। यही सेम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ख़वातीन कैद हैं, जो बच्चे कैद हैं, जो रहनुमा कारकुन कैद हैं, जिनके ऊपर मुख्तलिफ किसी को दहशत गर्दी, किसी के ऊपर कुछ पर्चे, किसी के ऊपर कुछ ऐसे अपने हिसाब से पाकिस्तान के जो एक्ट हैं वो लगा कर उन्हें बंद किया गया हुआ है, किसी को भागने पर मजबूर किया गया हुआ है, किसी को खामोश रहने पर।
لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو بند کر کے پارٹی کو اس طرح سے ہائی جیک کیا گیا کہ وہ جو جینون پاکستان تحریک انصاف کے نظریاتی کارکن تھے، جس میں مراد سعید ہو گیا، عماد اظہر ہو گیا، یا شہریار افریدی ہو گیا، یا وہ جو لوگ جن کی ہمدردیاں 100% عمران خان کے ساتھ تھی، جو بکے نہیں جھکے نہیں، عثمان ڈار یا ڈار کی ساری فیملی ہوگی جنہوں نے سزائیں کاٹی، بکے نہیں، جو مر گئے، جو تباہ ہو گئے، جن کا خاندان، کاروبار، نسلیں ساری برباد ہو گئی لیکن انہوں نے سودا نہیں کیا، وہ لوگ پس پردہ ہیں، وہ لوگ بیک فٹ پہ ہیں، وہ پیچھے ہیں۔ اب اسٹیبلشمنٹ نے ایسے مورے تیار کیے، ایسے کچھ مصنوعی پاکستان تحریک انصاف کے نظریاتی لوگ بنائے، جس میں جیسے یہ شیر افضل مروت ہو گیا، یا شاہد افریدی ہو گیا، یا اس طرح سے کچھ اور لوگ ہیں جو سامنے آ کر بات پاکستان تحریک انصاف کی کریں گے، عمران خان کی کریں گے، وہ بالکل اسی پیپلز پارٹی کی طرح یا MQM کی طرح چلیں گے، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہمدردی بات کریں گے، لیکن دوسری طرف ان کا جو عملی اقدام ہے، جو ان کا پریکٹیکلی کام ہے، وہ عمران خان کے خلاف جاتا ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جاتا ہے۔ وہ کوئی ایسی جدوجہد نہیں کریں گے، کسی جلسے جلوس میں بڑی زوردار دھواں دار قسم کی تقریر کر دیں گے کہ ہم عمران خان کو رہا کر دیں گے، عمران خان کا بال بیگا ہو گیا تو ہم طوفان برپا کر دیں گے، ہم پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو جانتے ہیں، ہم کسی بھی صورت عمران خان کے بغیر کمپرومائز نہیں کرتے۔ یہ تقریریں کرنے کے بعد عملی طور پر نہ وہ احتجاج کریں گے، نہ وہ باہر آئیں گے۔ اب کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کچھ ایسے نیریٹو، کچھ ایسے کام بلڈ کروائے جائیں ان شیر افضل مروت سے یا شاہد افریدی جیسے لوگوں سے، یا باقی وہ جو اسد کیسر ٹائپ ہو گئی، کچھ اس طرح سے۔ یہ دیکھنے میں بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ عمران خان کی حمایت میں بات کرتے ہیں، لیکن جب ان کے کہیں نہ کہیں ایسی ان سے غلطی ہو جاتی ہے، جو کچھ اس طرح سے ان کے بیانات آ جاتے ہیں جن سے واضح طور پہ یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں کھیل رہے ہیں، اور یہ بہت آہستہ آہستہ اس پلڑے کو، اس سینیریو کو چینج کر کے، تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ لوگ اس طرف ڈائیورٹ ہو جائیں گے، اور بعد میں عمران خان کو اللہ نہ کرے، اللہ اسے زندگی دے، یہ تو اس کے کام ہے، اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، ایلیمینیٹ کر کے، تو پھر وہی پاکستان کھپے جیسا ایک نیا کوئی چیز نکال دی جائے گی ملک کی سلامتی کے لیے یا کسی کے لیے، تو پھر اس کے بعد یہ سارے کے سارے وہ ہو جائیں گے۔ اب یہاں پہ سب سے بڑا جو سوال پیدا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ کیوں ایسا کیا جا رہا ہے؟ کسی نے قائد اعظم سے سبق کیوں نہیں سیکھا؟ کسی نے بھٹو سے سبق کیوں نہیں سیکھا؟ کسی نے بینظیر کی شہادت کے بعد سبق کیوں نہیں سیکھا؟ اس ملک کی مقتدرہ نے لیاقت علی خان کے قتل کے بعد سبق کیوں نہیں سیکھا؟ یہ سب کروائے گئے ہیں۔ اس ملک کے اندر جس طرح سے تباہی اور بربادی ہو رہی ہے، کیوں نہیں کیا گیا؟ یہ وہ کینسر زدہ ملک ہے جو 1970 میں بہت اچھی ترقی پہ تھا، 80 میں بہتر تھا، 88 میں بہتر تھا۔ اب اس وقت اس کی حالت وہ ہے کہ جب پاکستان 1947 میں الگ ہوا تھا، یہ زمین کا ٹکڑا الگ ہوا تھا، اس وقت اس کی پوزیشن بہتر تھی، اب اس کی پوزیشن خراب ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ چند سو لوگ جن کو امریکہ مینیج کرتا ہے، جن کو امریکہ ذاتی مفاد سے خریدتا ہے، جن کو میر جعفر اور میر صادق کے نظریے پہ چلاتا ہے، اور باقی تمام لوگوں کو یہ ہینڈل کرتے ہیں، کسی کو مارتے ہیں، کسی کو سزا دیتے ہیں، کسی کے اوپر توہین کا قانون لگا دیتے ہیں، کیونکہ عدلیہ بھی انہوں نے خریدی ہوتی ہے، جسٹس بھی ان کے ہاتھ میں ہوتے ہیں، میڈیا بھی ان کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ عام آدمی جس کو کہا یہ جاتا ہے کہ عام آدمی کی طاقت ہے، اس طاقت کو انہوں نے مار مار کے برکس اس کا نکالا ہوتا ہے، کیونکہ وہ بے بس ہوتی ہے، نہتی ہوتی ہے، اس کے پاس نہ ڈنڈا ہے، نہ لاٹھی ہے، نہ اس کے پاس کوئی گن ہے، نہ بم ہے، وہ صرف اور صرف اپنی ووٹ کی طاقت سے ان کو ریجیکٹ کرتی ہے، لیکن وہ یہ کرنے نہیں دیتے۔ تو یہ ساری چیز اگر دیکھی جائے تو اس سے واضح طور پہ میں یہ کہتا ہوں کہ وہ لوگ جو اس سوچ میں ہوں کہ شاید کہ عمران خان کے حق میں بہتر ہو رہا، ایسا نہیں ہے۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے، ایسے ایسے عمران خان کے لیے خطرہ بڑھتا جا رہا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ، بیوروکریسی، یہ فارم 47 کے چور ڈاکو، ان کا مقصد پورا ہوتا جا رہا ہے۔ وہ رانا ثناءاللہ جو خود 15-16 بندوں کا قاتل ہے، جس کے اپنے قریبی لوگ کہتے ہیں کہ یہ قاتل ہے،
جو خود چور ہے، جو ڈاکو ہے، جو لٹیرا ہے، جو بدماش ہے، وہ اگر یہ کہتا ہے کہ عمران خان کا وجود ہمارے لیے خطرہ ہے، تو اس کا مطلب کہ یہ پاکستان ان کے باپ کا ہے، یہ پاکستان ان کی امریکہ نے کہیں ان کو جاگیر کے طور پہ دیا ہے۔ اس لیے عمران خان خطرہ ہے کہ عمران خان سچ بولتا ہے، وہ قانون کی بات کرتا ہے، وہ حق کی بات کرتا ہے، وہ خود مختاری اور خودداری کی بات کرتا ہے، جو ان لونڈے اور غلام اور ان جیسے مزیروں کو جو فارم 47 کے تحت آئے ہوئے ہیں، ان کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ اس لیے ان کو عمران خان ٹھیک نہیں لگتا۔ عوام ان کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، مہنگائی، بے روزگاری یا اس ملک کی تباہی بربادی ان کا مسئلہ نہیں ہے۔ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کی اپنی کرسی بچی رہے، ان کی اپنی کرپشن بچی رہے، ان کی اپنی بدماشی، دو نمبری، جھوٹ، فراڈ سب جاری رہے، یہ ان کا مسئلہ ہے۔ اس مسئلے کو بچانے کے لیے یہ امریکہ کے طلبے تو بہت چھوٹا سا لفظ ہے، اس سے آگے بھی جا کر یہ کچھ اگر چاٹنا پڑے تو یہ چاٹ سکتے ہیں، کیونکہ انہیں اپنی جو دو نمبری ہے اس کو بچانا ہے۔ ایک بار جو اجازت دیں، اللہ حافظ۔